تو دوستو، آپ نے جمعرات کے دن اللہ پاک کے مبارک نام الرافع کا ورد کرنا ہے، اس میں تعداد کی قید نہیں ہے، آپ نے زیادہ سے زیادہ آپ نے اس نام کا ورد کرنا ہے۔ تو دوستو، اس وظیفہ سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ مخلوق پر آپ کا روگ ہوگا، جو بھی اس عمل کو کرے گا صرف جمعرات کے دن، یعنی ہر جمعرات کے دن یہ عمل کر لے گا، تو مخلوق پر اس کا روب ہوگا۔ تو دوستو، اس کا جو وقت ہے وہ یہ ہے کہ مغرب یا عشاء کے بعد اس عمل کو کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ کم از کم ایک بار اول و آخر درود پاک پڑھا جائے۔ تو دوستو، اس عمل کو عورتیں اپنے ایام کے دنوں میں نہ کریں، اس کی اجازت عام ہے، اور جو آخر میں بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کی کوئی مدت نہیں ہے، آپ نے ہر جمعرات یعنی شب جمعہ کو اس عمل کو کرنے کا معمول بنانا ہے۔